बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 9 अप्रैल और मंगल का दिन है। सबसे पहले आपको रमज़ानुल मुबारक मुकम्मल हो चुका और ईद उल फ़ितर की आपको मुबारकबाद कबूल कीजिए। आज चाँद रात है। अपने बच्चों अज़ीज़ व अक़ारिब के लिए आप भरपूर शॉपिंग करें, लेकिन अपने गिरदो-नवाह के अंदर ज़रूर देखिएगा कि जो मुस्तहिक़ हों, उनकी मदद भी ज़रूर कीजिएगा। उनको अपनी खुशियों में आप शामिल कीजिए, आपकी खुशियाँ दोबाला होंगी और अल्लाह ताला आपकी खुशियों में मज़ीद इज़ाफ़ा करेगा। और ये निज़ाम कुदरत है कि आप जितनी चीज़ें बाँटते हैं, उतनी ही अल्लाह ताला आपको उससे कहीं गुना ज़्यादा अता करता है। दूसरा, इस मौके पे हमारी ये भी दुआ है कि अल्लाह ताला पाकिस्तान के अंदर, पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है, यहाँ पे हमारी जो आइन और कानून की बालादस्ती है, उसको कायम करे। तमाम इदारे जो हैं कि अपनी-अपनी डोमेन के अंदर काम करें और बहैसियत एक जमहूरी मुल्क यहाँ पे अवामी राय का एहतराम किया जाए और पाकिस्तान तरक्की और खुशहाली करे और यहाँ पे सबकी ज़िंदगी के अंदर सुकून आए। ये हमारी अल्लाह ताला से दुआ है। आज 3 हवालों से जो हम बात करेंगे। एक तो सेनेट में चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के इलेक्शन के बाद इस वक़्त ये कहा जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और आसिफ ज़रदारी ने अपने आप को महफूज़ बना लिया है। शहबाज शरीफ साहब जो हैं कि वो ख़तरे में हैं और बड़े परेशान हैं, जबकि नवाज़ शरीफ साहब जो है कि वो नाराज़ हैं और वो ईद के बाद जो है कि कुछ ऐसी सरगर्मियाँ कर सकते हैं, जिसके नतीजे में शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत को जो है कि वो मज़ीद ख़तरात लाक हो सकते हैं। तो इस हवाले से हम आपसे कुछ बातचीत करेंगे। ज़रदारी साहब इसलिए महफूज़ तस्वर किए जा रहे हैं कि वो प्रेसिडेंट 5 साल के लिए मुंतखब हुए हैं और अब वो 5 साल इस ऑफ़िस में उस वक़्त तक रहेंगे जब तक कि या तो पार्लियामेंट उनका मुआख़ज़ा ना करे, और इस वक़्त जो पोज़ीशन है पार्लियामेंट के अंदर, उससे तो ज़रदारी साहब की इम्पीचमेंट नहीं हो सकती। या फिर होता है कि वो इस्तीफ़ा दे दें, अगर नहीं तो फिर वो 5 साल रहेंगे और जब तक कि पार्लियामेंट का अगला इलेक्शन और फिर नए सदर का इंतख़ाब नहीं होता, उस वक़्त तक वो रहेंगे। तो इसलिए वो तो महफूज़ हैं। लेकिन जब सदर मुमलिकत नहीं होते ऑफ़िस में, वो छुट्टी पर हों या कहीं गए हों या बीमार हों, तो फिर चेयरमैन सेनेट जो हैं वो एक्टिंग प्रेसिडेंट का काम करते हैं। आपको याद होगा प्रेसिडेंट आरिफ अलवी जब हज की अदायगी के लिए गए थे, तो उस वक़्त सादिक संजरानी साहब जो है वो चेयरमैन सेनेट थे और फिर वो कायम मक़ाम प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान बने। और बहुत से ऐसे जो कानूनी बिल थे जो पार्लियामेंट से मंज़ूर हुए थे, वन सदर में थे, वो रुके हुए थे। सदर साहब उनको मुस्तरद भी कर सकते थे, वापस भी भेज सकते थे, लेकिन सादिक संजरानी साहब ने उनके ऊपर दस्तखत किए और उसकी वजह से जो है कि बहुत से मसाइल भी पैदा हुए। तो अभी जो है कि चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी बने हैं। तो गिलानी साहब के बनने की वजह से ये कहा जा रहा है कि अगर सदर मुमलिकत को कुछ होता भी है, वो कहीं आगे पीछे भी होते हैं, छुट्टी पे जाते हैं, बीमार भी होते हैं, तो यूसुफ रज़ा गिलानी होंगे और वही भी पीपल्स पार्टी के हैं। तो इसलिए पीपल्स पार्टी और जो ज़रदारी कैंप है वो अपने आप को महफूज फील कर रहा है। यहाँ पे अनवारुल्लाह काकड़ साहब का नाम लिया जा रहा था, लेकिन ये एक ऐसी गेम डली है, अभी इस पे भी हम बात करेंगे कि ज़रदारी साहब तो महफूज हैं, शहबाज शरीफ साहब परेशान हैं, नवाज़ शरीफ साहब नाराज़ हैं और एस्टैब्लिशमेंट के साथ जो है कि वो भी शरीफ फैमिली के जो मामलात हैं वो बँटे हुए हैं। शहबाज शरीफ साहब अभी भी एस्टैब्लिशमेंट को खुश करने के लिए हर सतह तक जाने के लिए तैयार हैं। नवाज़ शरीफ साहब जो हैं कि वो प्रेशर डालना चाह रहे हैं एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर। उनकी अभी भी कुछ ऐसी कंडीशंस हैं जिनको वो चाहते हैं कि वो फुलफ़िल होनी चाहिए और उनको कुछ ऐसे मतलूबा नताइज हैं जो अभी तक नहीं मिले, वो हासिल करना चाहते हैं और वो शायद हासिल ना भी हों। तो इसलिए वो जिस रास्ते के ऊपर चलने की ख्वाहिश का इज़हार कर रहे हैं या वो इरादा कर चुके हैं, वो रास्ता शहबाज शरीफ के लिए जो है कि वो ख़तरात पैदा करेगा और उनकी हुकूमत के लिए ख़तरात पैदा करेगा। तो ये वजह है कि अभी ये कहा जा रहा है कि एस्टैब्लिशमेंट जो है कि वो शरीफ कैंप की बजाय जो है कि वो ज़रदारी कैंप के ज़्यादा करीब हुई है और इसलिए ज़रदारी साहब को ज़्यादा महफूज समझा जा रहा है। अभी जो नवाज़ शरीफ साहब हैं वो इरादा ही रखते हैं कि ईद के बाद जो है कि वो बाकायदा लाहौर में मॉडल टाउन में क़याम पज़ीर हों। अभी वो रायमंड जाती उम्रा में होते हैं। यहाँ से बैठकर वो अपनी जो तमाम उनका नून लीग के अंदर भी और बाकी जो दोस्त अहबाब हैं उनको ज़रा मुज्तमع करें। फिर एक जिस तरह से एक नैरेटिव चंद दिनों से बनाया जा रहा है, उस नैरेटिव के साथ-साथ जो है कि एक ये प्रेशर क्रिएट किया जाए, एक इम्प्रेशन एक तो ये क्रिएट किया जाए कि अभी भी वोट को इज़्ज़त नहीं दी जा रही, अवामी मैंडेट को इज़्ज़त नहीं दी जा रही। और ये इसलिए नहीं कि शायद ये इमरान खान का मैंडेट था और उसको इज़्ज़त नहीं देगी। वो ये कि उनका बयानिया बन सकता है कि नून लीग इस वक़्त हुकूमत में है, लेकिन उनको हुकूमत नहीं करने दिया जा रहा, उनको इख्तियारात नहीं दिए जा रहे। और ये जो मोहसिन नकवी और ये जो सारा मामला है, इसमें अब सेक्रेटरी दाखिला का, इसमें अब आईजी इस्लामाबाद, आईजी पंजाब, चीफ सेक्रेटरी पंजाब और बहुत से अहम ओहदे हैं जिनके ऊपर बड़ी खींचातानी इस वक़्त चल रही है। आपने बहुत सारी खबरें देखी होंगी। तो इसको लेके नैरेटिव को जो है कि वो एक प्रेशर क्रिएट करना चाह रहे हैं। कुछ लोगों का ख़्याल है कि नवाज़ शरीफ साहब बाहर भी जाना चाहते थे, लेकिन अभी उनको नहीं जाने दिया गया।
تو اس لیے اب وہ یہاں سے بیٹھ کے جو ہے کہ وہ ایک ایسا نیریٹو بنانا چاہتے ہیں کہ ایک طرف ان کی صاحبزادی مریم نواز صاحبہ جو ہیں کہ وہ ویسی چیف منسٹر جو ہیں کہ وہ اقتدار کے مزے بھی لوٹتے رہیں، اور دوسری طرف ان کے بھائی جو ہیں وہ پرائم منسٹر بھی رہیں، اپنا اقتدار جو ہے کہ وہ آگے چلاتے رہیں جب تک چلتا ہے، لیکن ساتھ ساتھ وہ اس قسم کا نواز شریف صاحب نیریٹو بنانا چاہتے ہیں کہ جو پبلک سمپتھیز ہیں، جو عوامی سپورٹ ہے، وہ زیادہ سے زیادہ حاصل کی جا سکے۔ تو اس لیے جو ہے کہ وہ آپ اس کو کہہ سکتے ہیں کہ گڈ کاپ اینڈ بیڈ کاپ کی جو پالیسی ہوتی ہے کہ ایک جو ہے گروپ وہ اس طرف چلے اور دوسرا گروپ اس طرف چلے، لیکن یہ کتنا قابل عمل ہوگا یہ ابھی جو ہے کہ لگتا ہے کہ شاید اس وقت جو ماحول ہے پاکستان کے اندر، عوام کی جو سوچ ہے اور اس وقت جو اداروں کے اندر بھی سوچ ہے، شاید یہ جو ہے کہ کلیہ جو ہے شاید نہیں چل سکے گا، کیونکہ ابھی ان کی اپنی پارٹی سے کچھ لوگ الگ ہوئے ہیں جو شاید خاقان نواسی صاحب جماعت بنا رہے ہیں، کچھ لوگ ادھر جائیں گے، تو اس لیے یہ ابھی نواز شریف صاحب ایک گیم تو شروع کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن شاید اس میں کامیاب تو اتنا وہ نہیں ہو سکیں گے، لیکن شہباز شریف صاحب کو کافی نقصان ہو سکتا ہے۔ دوسری طرف جو معاملہ ہے ابھی عید کے بعد جو ججوں کا معاملہ ہوگا، اس میں یہ پریشر کریٹ کرنے کی کوشش کی گئی جسٹس محسن اختر کیانی، جیسے ہم نے کل بھی کہا کہ ایک جو ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل میں ایک درخواست بھیجی گئی ان کے خلاف، لیکن آج اسلام آباد میں ڈسٹرکٹ بار بھی، اسلام آباد بار بھی اور اسلام آباد ہائی کورٹ بار بھی، تینوں نے جو ہے کہ اس کے خلاف مذمتی جو ہے اسٹیٹمنٹ جاری کی ہیں، اس کو مذمت کی ہے، کنڈم کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ جی کہ جو تینوں بارز ہیں یہ محسن اختر کیانی جو ہے ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور یہ صرف اور صرف جو ہے کہ جسٹس محسن اختر کیانی کے خلاف انتقامی کارروائی کے طور کے اوپر جو ہے کہ یہ کیا جا رہا ہے۔ کچھ ججز نے خط لکھے ہیں، بہت سے اسلام آباد کے اندر لوگ ہیں جن کا یہ کہنا ہے کہ باقی ججز جیسے طارق محمود جہانگیری ہے، بابر ستار ہیں، اعجاز اسحاق ہیں، رفعت سمن ہیں، کہ ان کے خلاف بھی اس قسم کی کچھ کمپین چلائی جا سکتی ہیں عید کے بعد، لیکن جو اسلام آباد کے اندر تینوں بار ہیں انہوں نے جو سٹینڈ لیا ہے اس سے جو ہے کہ یہاں لوکلی تو کافی ایک جھٹکا لگا ہے ان عناصر کو جو ججز کے خلاف کمپین چلانا چاہ رہے ہیں۔ ابھی دیکھنا ہے کہ پاکستان بار، سپریم کورٹ بار، یہ جو بڑی بار ہے وہ اس سارے سلسلے کے اوپر کیا سٹیٹمنٹ لے کے آتی ہیں، لیکن میجارٹی جو ہے کہ وہ اس سارے معاملے کے اندر عدلیہ کے ساتھ وکلا کھڑے ہوں گے، تو اس لیے اس کوشش کو پولیٹیکلی تو شاید کچھ نیریٹو بنانے کی کوشش کی جائے، کچھ جگہوں سے تھپکی ملے گی بھی، یہ چیزیں کی جائیں گی، لیکن وکلا جو ہے کہ اس پہ جو ہے وہ شاید ابھی مزید تقسیم نہیں ہوں گے، اور وہ اس میں ان ججز کے ساتھ ضرور کھڑے ہوں گے جنہوں نے خط لکھا تھا۔ دوسرا معاملہ جو ہے کہ عدت میں نکاح کا کیس، وہی پروسیکیوٹر جو محمد حنیف جو پہلے درخواست دی تھی عدت میں نکاح، اس کے بھی وکیل یہی تھے، پھر بعد میں جو ہے خاور مانیکا ہے اس کے بھی وکیل یہی تھے، ایف آئی اے کا جو کیس تھا اس میں بھی یہی وکیل تھے رضوان عباسی۔ تو یہ تمام جو یہ اسٹیبلشمنٹ یا جو پولیٹیکلی موٹیویٹڈ کیسز ہے سب میں وکیل یہی تھے عمران خان کے خلاف۔ تو ابھی جب اڈیالہ کے اندر اس کیس کی سماعت تھی تو اس وقت تو یہ صبح سے لے کے شام تک اڈیالہ جیل میں بھی ہوتے تھے، ڈسٹرکٹ کورٹ میں بھی پہنچ جاتے تھے، ہائی کورٹ میں بھی پہنچ جاتے تھے، اور ایک ایک دن میں دو دو تین تین جگہ پہ یہ پہنچتے تھے، اور انہوں نے بہت جلدی میں جس طرح سے کیسز نپٹائے سب کچھ ہوا، اور اب جو ہے کہ وہ آج دوسری تیسری سماعت تھی اور وہ پیش نہیں ہوئے، اور کیس آلموسٹ دلائل مکمل ہو چکے ہیں، صرف جو ہے کمپلیننٹ کے وکیل کے دلائل کے نہ ہونے کی وجہ سے فیصلہ نہیں ہو سکا۔ ایون کہ جو پروسیکیوٹر ہیں حکومتی جو وکیل ہوتا ہے اس نے بھی جو اس کیس کے دائرۂ کار سے متعلق انہوں نے کہا جی کہ وہ تو لاہور میں نکاح ہوا تھا، یہاں تو کیس ہی نہیں بنتا، تو یہ بنیادی جو نقطہ تھا جس کے اوپر اس وقت عدالت نے جو ہے کہ ان کے خلاف فیصلہ دیا تھا عمران خان کے خلاف، انہوں نے کہا کہ نہیں ان کا موقف ٹھیک ہے، تو انہوں نے عمران خان بشرا بی بی کے موقف کی تائید کی، تو اس طرح سے کیس تو یہ سارا ختم ہو گیا ایک قسم کا۔ لیکن ٹیکنیکلٹیز جو ہوتی ہیں، اب بعض لوگوں کا خیال ہے کہ جو اس وقت جو جج اس کی سماعت کر رہے ہیں وہ دباؤ میں ہیں، جو فیصلہ نہیں کر سکے، اور ابھی جو ہے وہ 15 اپریل انہوں نے تاریخ مقرر کر دیا ہے۔ میرا خیال ہے کہ وہ دباؤ میں نہیں ہے، انہوں نے جو لیگل ریکوائرمنٹ ہوتی ہے وہ ساری کی ساری پوری کر رہے ہیں، کہ یہ وہ طریقہ نہیں اختیار کر رہے جو اڈیالہ جیل میں اور باقی سزا دیتے وقت اختیار کیا گیا تھا، وہ اس طریقے پہ نہیں گئے، جو لیگل ریکوائرمنٹ ہے وہ ساری پوری کر رہے ہیں، اور عید عمران خان کی بشرا بیوی کی جیل میں ضرور ہوگی، لیکن لیگل ریکوائرمنٹ پوری کرنے کے بعد میرا خیال ہے کہ 15 تاریخ کو عدت کا نکاح کیس جو ہے یہ جو ہے کہ میرا دکھائی دیتا ہے کہ کیس ختم ہو جائے گا، لیکن اگر اس کو کوئی لٹکانے کی بھی کوشش کی گئی تو ایٹ لیسٹ 15 تاریخ کو یہ دکھائی دے رہا ہے کہ اس میں سزا ضرور معطل ہو جائے گی، تو پھر 16 اور 17 جو ہے سائفر اور القادر ٹرسٹ کیس جو ہے کہ اس کی بھی سماعت لگی ہوئی ہے، اس لیے سائفر کے اندر بھی جو ہے کہ ایک یا دو دن جو ہے کہ وہ اگر پروسیکیوٹر اپنے دلائل لیتے ہیں تو اس کا بھی اپریل میں فیصلہ ہو سکتا ہے۔ پھر معاملہ رہ جائے گا القادر ٹرسٹ کے اندر ضمانت کا، کہ وہ ضمانت ہائی کورٹ میں کب لگتی ہے،
اسی مہینے میں لگتی ہے یا مئی کے مہینے میں لگتی ہے، تو اس کے اندر بھی جو ہے کہ وہ ضمانت تو ان کی ہو جائے گی۔ اگر اس سے پہلے القادر ٹرسٹ کیس کے اندر ڈیالہ جیل میں ہی سماعت کے دوران جج نے سزا نہ دی تو ضمانت بھی اس کے اندر ہو جائے گی۔ تو یہ چیزیں اس وقت تک عید کے بعد کی نظر آ رہی ہیں۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔